बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि आखिरकार वो दिन आ ही गया जिसका हम सबको इंतज़ार था। जी हाँ, रमज़ान का पहला रोज़ा। आज रमज़ान का पहला रोज़ा है और हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने हमें इस रमज़ान को देखने की तौफ़ीक अता फ़रमाई और अल्लाह हमें इबादत करने की भी और रोज़े रखने की भी तौफ़ीक अता फ़रमाई। तो शुरू करते हैं आज आपका अपना व्लॉग। तो मैं सबसे पहले मैं उठी, मैंने तहज्जुद की नमाज़ पढ़ी और उसके बाद मैंने कुरान पढ़ा, तस्बीहें की और मैंने जो अपना सारा प्लान था वो मैंने लिखा हुआ था पहले से, रूटीन अपनी मैंने क्या क्या करना है। तस्बीह पढ़ के मैंने फटाफट मैंने फ़ारग हुई और मैंने किचन में जाना था क्योंकि मैंने रात को ही अपने सारे काम ख़त्म करे। तो आप मेरी बहनें भी रमज़ान में बिल्कुल इसी तरह करें। मैं आज आपको इसकी 5 टिप्स बताऊँगी। रमज़ान में आपने इस तरीके से काम करके अपने आप को थकावट से, टेंशन से बिल्कुल ही महफूज रख सकती हैं और ये बहुत जल्दी आपके सारे काम हो जाएँगे। इसके लिए आपको सबसे पहले आपको यही करना है कि आपने रात को ही सहरी के लिए आटा गूँध के रख लेना है और रात को ही सारे किचन को अच्छी तरह से साफ़ करके, नीट एंड क्लीन करके बर्तन धो के सोना है, ताकि सुबह जब आप सहरी में उठें तो आपको कोई टेंशन ना हो। क्योंकि अगर बिखरे हुए बर्तन और गंदा किचन दिखेंगे तो इंसान ज़रूर आप टेंशन में आ जाते हैं, तो वो फिर आप रिलैक्स होके हम काम नहीं कर सकते। इसलिए मैंने रात को ही अपना सारे काम ख़त्म कर लिए थे। अब मैं किचन में आई थी और मैं अपने बच्चों के लिए पराठे बना रही थी। जैसे कि मेरे हस्बैंड तो सूखी रोटी खाते हैं, तो उनके लिए मैंने रोटी बनाई और मेरी बेटी भी रोटी खाती, इन दोनों के लिए मैंने रोटियाँ बना दी और अपने लिए और बच्चों के लिए मैंने पराठे बनाए। और साथ ही छोटे बेटे ने तो ऑमलेट की फ़रमाइश की और जो उससे बड़ा था उसने कहा कि मैं तो फ्राई एग खाऊँगा। इनके लिए मैंने फटाफट से अंडे बनाए। एक तरफ मैंने जल्दी से चाय रखी हुई थी, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ। तो पहले मैंने सहरी बनानी थी, उसके बाद मेरी देवरानी ने बनानी थी। तो मैंने बस यही इसी वजह से मैं जल्दी-जल्दी काम कर रही थी, ताकि वो भी आके तो अपना काम कर सके। तो यहाँ मैं बिल्कुल पराठे रेडी कर चुकी थी और मेरी चाय भी बन गई थी। अब मैं अंडे बनाने लगी थी बच्चों के लिए। तो साथ ही साथ मैं काउंटर को भी साफ़ कर रही थी, बर्तन भी धोती जा रही थी, क्योंकि अगर आप सहरी में बर्तन रखते जाएँगे तो बहुत से बर्तन जमा हो जाएँगे और टेंशन भी होती है, क्योंकि अभी हमने नमाज़ भी पढ़नी है, कुरान पढ़ना है, तो इतने बर्तनों का ढेर लगाने की ज़रूरत ही नहीं। आप फटाफट से साथ-साथ बर्तन भी धोते जाएँ, ताकि आपका बर्तन ज़्यादा जमा ना हो। तो यहाँ मैं अपने छोटे बेटे के लिए ऑमलेट बनाई थी, वो सिर्फ़ नमक डालता है, मिर्चें तो वो बिल्कुल ही नहीं लेता इसके अंदर। तो दूसरे बेटे के लिए मैंने फ्राई एग बनाया और मैंने साथ-साथ में टेबल पे बर्तन भी रखती जा रही थी। आपको पता है इफ्तारी का टाइम तो ऐसा होता है कि बिल्कुल ही सारा क्लिप नहीं हम शेयर कर सकते। तो मैं जल्दी-जल्दी जो भी बन रहे थे मैं आपके साथ शेयर करती जा रही थी। तो मैं क्योंकि इस वक़्त टाइम बहुत थोड़ा होता है और काम ज़्यादा होते हैं। तो बस इसी तरह से ये जल्दी-जल्दी सारे काम हो रहे थे। तो मैं यहाँ अंडा बना लिया था और अब मैं साथ ही मैंने बेटी को भी आवाज़ दी, वो सारे बर्तन मेरे साथ रखवा रही थी, मेरे साथ काम भी करवा रही थी। तो बस अल्लाह ताला हम सब की ये रमज़ान में रोज़ों को, इबादत को कबूल करे और हमारे रोज़ों को भी कबूल करे। और बस रमज़ान में आपका इसमें रमज़ान के रोज़े रखने का ये बिल्कुल मकसद नहीं कि सिर्फ़ आप खाली पेट रहें। इसमें आपने बहुत सी बातों से भी एहतियात करनी है। दूसरों की बुराइयों को नहीं करना, आपने सिर्फ़ अल्लाह का ज़िक्र करना है, किसी की ग़ीबत नहीं करनी, बस अपने काम से काम रखना है और बस अल्लाह की तरफ ही ध्यान देना और इबादत करनी है। यहाँ मेरा नाश्ता रेडी हो गया था, तो मैंने फटाफट चाय डाली कपों में और हम सैरी करने के लिए अंदर चले गए। तो जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि रमज़ान में हमने सिर्फ़ इबादत करनी है, हमने नेगेटिव बिल्कुल नहीं सोचना, सिर्फ़ पॉज़िटिव सोचना है। तो यहाँ मैं आपको बता रही हूँ कि इसके बाद मैं आपको यही दिखाऊँगी कि मैंने यहाँ पहले से ही सारी तैयारी करके रखी हुई थी इफ्तारी की भी। मैंने सारी सब्ज़ियाँ काट के पहले से ही फ्रीज़ कर ली थी, क्योंकि मैं जानती थी कि रमज़ान में काम बहुत ज़्यादा होता है तो हम थक जाते हैं। तो इस अपने आप को हमने थकाना नहीं था, इसलिए मैंने सारे फल वग़ैरह धो के रख लिए थे और मैंने रोल और समोसे भी बना के पहले से रख दिए थे। मेरे घर में चूँकि चने नहीं खाए जाते, ना कोई आलू
آلو چنے کی چاٹ کھاتا ہے، تو اس لیے میں نے نہ چنے میں نے بوائل کیے اور نہ ہی میں نے فریز کیے۔ باقی ساری چیزیں میں نے پہلے سے ہی فریز کر کے رکھ دی تھی، چٹنییں، ٹماٹر وغیرہ، گاجریں، شملہ مرچ، بند گوبھی، تاکہ مجھے رمضان میں کسی چیز کی ٹینشن نہ ہو، میں بس چیزیں نکالوں اور فوراً سے اپنا کام کرتی جاؤں۔ یہاں یہ دیکھیں رول اور سموسے جو میں نے بنا لیے فریز ہو چکے تھے۔ اب میں افطاری کی تیاری کر رہی تھی، تو میں نے فٹافٹ سے سموسے اور رول نکال کے باہر رکھے، اور یہاں میں دہی بھلے بنا رہی تھی۔ اب ماشاءاللہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے تو وہ چیزیں بھی اسی حساب سے تھوڑی زیادہ بنتی ہیں، 2 فیملی ہیں، تو یہاں میں دہی بھلے بنا کے میں نے رکھ لیے تھے پہلے ہی سے، اور ساتھ ہی میں نے سموسے اور رول کو بھی باہر رکھ دیا تھا۔ تو آپ بھی بالکل اسی طرح سے کر سکتے ہیں اور اپنے کام کو بہت حد تک کم کر سکتے ہیں، اور اس طرح یقین کریں کہ آپ بالکل تھکیں گے بھی نہیں، بہت جلدی آپ کے سارے کام ختم ہو جائیں گے اور ہم ریلیکس فیل کریں گے۔ تو میں اس دفعہ میرے رمضان میں میں نے بالکل بھی، مجھے ابھی آج میں نے بھی روزہ رکھا تھا، مجھے کوئی تھکاوٹ محسوس نہیں، کیونکہ میں نے سارے کام پہلے سے کر لیے ہوئے تھے۔ یہ بس ابھی یہ چھوٹے چھوٹے کام تھے، بس دہی بھلے بنانے، یہ آلو وغیرہ میں نے پکوڑے بنانے، میں آلوؤں کو لمبے کاٹ کے اور بیسن میں بس ڈپ کر کے پکوڑے، تو میرے بچے یہ زیادہ شوق سے کھاتے ہیں۔ آپ بھی اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اگر آپ کو میری یہ ریسیپی تو مجھے بتائیے گا، میں لنک میں اس کا ڈسکرپشن میں اس کا لنک آپ کو بھیج دوں گی۔ تو یہاں یہ پکوڑے میں نے فٹافٹ بنائے، دہی بھلے بھی میرے ریڈی ہو چکے تھے، اور ٹائم بہت تھوڑا تھا، اس ٹائم تو بہت افراتفری مچی ہوتی ہے، تو بس یہ جلدی جلدی میں سے سارے کام ختم کر رہی تھی۔ تو آپ نے بھی بالکل اسی طرح ہی کرنا ہے رمضان میں۔ اس کے بعد ہم نے اپنے آپ کو عبادت کے لیے بھی تو کرنا ہے۔ عبادت کا مطلب یہ نہیں کہ ہم صرف نماز پڑھ لیں، نماز نہیں پڑھنی، آپ نے نماز قرآن پڑھنی ہے، اس کے بعد تراویحیں پڑھنی، اور اللہ تسبیحیں کرنی، اللہ کے ذکر بہت کرنے ہیں۔ اس میں ہر نماز کے بعد، یہ میں آپ کو ایک بہت اچھا وظیفہ بتا رہی ہوں کہ ہر نماز کے بعد آپ نے استغفر اللہ، درود شریف اور ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تسبیح لازمی پڑھنی ہے، اور ایک تسبیح یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، ہر نماز کے بعد آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ تو دیکھنا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل آسان ہوگی، ہر دعا قبول ہوگی، اور رزق کہاں سے کس طرح آتا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا۔ تو آپ نے یہ ساری ہر نماز کے بعد پڑھنی ہے، اور اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ نے جو بھی دعا مانگنی سچے دل سے مانگنی، پوری نیت سے مانگنی ہے، اور سجدے میں گر کے اللہ تعالیٰ سے بس اس رمضان میں جو مانگنا ہے مانگ لو۔ وہ اللہ کہہ رہا ہے کہ مانگو، میں اس رمضان میں تمہاری ہر دعا قبول تو منظور کروں گا۔ تو بس اس میں ہم نے یہی کرنا ہے کہ بس اللہ سے لو لگا کے، اللہ سے جھک کے، رو کے اپنی دعائیں منوانی ہیں، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ بڑا غفور و رحیم ہے، وہ ہماری تمام دعائیں سنے گا۔ تو یہاں یہ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ رول اور سموسے پہلے سے ہی میں نے بنا کے رکھ دیا، اب میں ان کو بس میں نے گھی میں ڈالا اور فٹافٹ میں نے ان کو فرائی کر لیا۔ یہاں میں نے رول اور سموسے میں فرائی کر رہی تھی۔ اس کا مٹیریل جو تھا وہ تو میں نے گھر میں ہی بنایا تھا، لیکن اس کی پٹیاں بنانا بہت مشکل کام ہے، تو وہ میں نے بازار سے ہی لی تھی، رول کی بھی پٹی اور سموسے کی بھی پٹیاں بھی، کیونکہ اتنا ٹائم تو ہوتا نہیں کہ ہم اس کو بھی مینیج کر سکیں، اور ویسے بھی جو سہولت ہمیں ملتی ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، فضول میں اپنے آپ کو نہیں تھکانا چاہیے۔ تو بس اسی لیے میں نے یہ بازار سے ہی لے لی۔ تو باقی ایک اور آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں اب یہ ہم افطاری بنا رہے ہیں، تو آپ نے اس کے ساتھ ساتھ جو برتن گندے ہوں ان کو بھی دھوتے جانا ہے، صاف کرتے جانا ہے، اور اپنے کاؤنٹر کو بھی صاف کرنا ہے، تاکہ افطاری کے بعد زیادہ کام نہ ہو، فضول میں اپنے آپ کو نہ تھکائیں، اور اس کے بعد آپ نے یہی سارے کام کرنے ہیں۔ اگر اب باتیں تو ہوتی رہیں گی، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور لکھے گا۔ تو یہاں یہ دیکھیں میری ساری افطاری تیار ہو گئی تھی، میں نے ٹیبل پہ رکھی، اور اب افطاری کا ٹائم ہو رہا تھا، تو بس میں سب کو بلا رہی تھی کہ جلدی سے آ جاؤ افطاری کرتے ہیں۔ افطاری کرنے کے بعد میں نے سارا کچن سمیٹا اور برتن وغیرہ دھوئے، میری بیٹی نے سارے برتن دھوئے، اور میں نے ساری چیزیں سمیٹی، اور اس کے بعد میں کمرے میں آ گئی، 10 منٹ لیٹی، لیکن بچوں والا گھر ہے، انہوں نے سارے کپڑے بکھیرے ہوئے تھے، اور کچھ میں کپڑے اوپر سے لے کے جو میں نے دھوئے تھے، میں نے سوچا ان کو تہہ لگا کے رکھ دوں، پھر بعد میں یہ بکھرتے ہی رہیں گے، کیونکہ کام جتنی جلدی سمٹتا جائے اتنا ہی اچھا ہے۔ اگر آپ اسی طرح رکھتے جائیں گے تو وہ بالکل بھی
ہی نہیں لگے گا۔ اور کپڑے جیسے ہی آپ لوگ دھوتے ہیں فوراً ان کو تہ لگا کے اپنی کبرڈ میں یا جہاں بھی آپ رکھتے ہیں رکھ دیا کریں، کیونکہ صوفوں پہ یا ادھر ادھر بکھرے ہوئے کپڑے بالکل بھی اچھے نہیں لگتے، اور گھر ویسے بھی گندا لگتا ہے۔ تو اس لیے اپنی چیزوں کو سمیٹ کے رکھیں۔ ملیں گے اپنے نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔